अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की कहानी एक ऐसी हदायत पर मबनी है जो हर इंसान के लिए एक सबक है, ख़ास कर उन औरतों के लिए। आज हम बात करेंगे उन 10 गुनाहगार औरतों के बारे में जो क़यामत के दिन अपनी खौफनाक सज़ाओं के साथ नज़र आएंगी। उनकी हालत देखकर इंसान का दिल कांप उठेगा, लेकिन ये सज़ा उन अमाल की वजह से होगी जो उन्होंने दुनिया में किए हैं। तो चलिए सुनते हैं इबरतनाक वाक़या। ऐसी 10 गुनाहगार औरतें जिनको अल्लाह तबारक व तआला जहन्नुम के अंदर दर्दनाक अजाब देगा। प्यारे दोस्तों, रवायत में आता है कि एक मरतबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हाई में बैठकर दोरों कतार रो रहे थे कि इसी दौरान हज़रत अली रज़ी अन्हा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए। तो जैसे ही हज़रत अली रज़ी अन्हा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह ज़ोरों को तार रोते हुए देखा तो हज़रत अली ने अर्ज़ करने लगे, मैं आप पर कुर्बान या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इस तरह क्यों रो रहे हैं? तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए अली, जब शब मराज की रात में जहन्नुम के पास से गुजर रहा था तो मैंने देखा मेरी उम्मत की 10 गुनाहगार औरतों को जहन्नुम के फरिश्ते जहन्नुम के दरमियान में खड़ा करके उनको दर्दनाक अज़ाबात दे रहे थे। और ये 10 गुनाहगार औरतें दोज़ख के इन दर्दनाक अज़ाब की वजह से इतना ज़्यादा चीखो पुकार करती हैं तो फरिश्ते इतना ही ज़्यादा इन पर अज़ाबात मुसल्लत करते हैं। बस ए अली, जब से मैंने अपनी उम्मत की 10 गुनाहगार औरतों को उनके दर्दनाक अजाब के अंदर मुब्तला देखा तो तब से मैं जहन्नुम के दर्दनाक अजाब की शिद्दत और खौफ की वजह से अपनी उम्मत की उन 10 गुनाहगार औरतों के लिए रो कर दुआ कर रहा हूँ। तो इस वक्त हज़रत अली रज़ी अन्हा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अगर उन 10 गुनाहगार औरतों ने दुनिया में कौन से गुनाह किए थे जिनकी वजह से जहन्नुम के अंदर उनको इस कदर दर्दनाक अज़ाबात दिए जा रहे हैं? तो इनके जवाब में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए अली, जब मैंने जहन्नुम के अंदर पहली औरत को देखा तो फरिश्तों ने इस औरत को बालों से पकड़कर जहन्नुम में लटकाया हुआ था और इस औरत के दिमाग चूल्हे पे रख के हंडी की तरह जोश कर उबाल रहा था। तो इस वक्त मैंने फरिश्तों से पूछा कि आखिरकार इस औरत को बालों से पकड़कर जहन्नुम के दरमियान क्यों लटका कर रखा है? तो फरिश्तों ने जवाब दिया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये औरत आपकी उम्मत की वो गुनाहगार औरत है जो गैर महरम मर्दों को तवज्जो हासिल करने के लिए अपने सर का पर्दा नहीं किया करते थे और अपने सर पर दुपट्टा नहीं किया करती थी, और ना ही ये औरत गैर महरम मर्दों के सामने अपने बालों को छुपाया करती थी। इसी वजह से इस औरत को इन्हीं बालों से पकड़कर जहन्नुम के दर्दनाक आग के अंदर लटका कर रखा हुआ है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी औरत का हाल बयान किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए अली, जब मैंने दूसरी औरत को देखा तो इस औरत की ज़बान में लोहे की जंजीरों को डालकर इसको भी जहन्नुम के दरमियान लटका कर रखा हुआ था और फरिश्ते मुसलसल इस औरत के मुंह में जहन्नुम का उबलता हुआ खोलता हुआ पानी डाल रहे थे। जब मैंने फरिश्तों से पूछा कि ए फरिश्तों, इस औरत की ज़बान में जंजीरों को डालकर जहन्नुम के दरमियान क्यों लटका कर रखा है? तो फरिश्तों ने जवाब दिया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यह आपकी उम्मत की वो गुनाहगार औरत है जो अपनी ज़बान से अपने शोर का दिल दुखाया करती थी। लिहाजा जिस ज़बान से ये अपने शोर का दिल दुखाया करती थी तो हमने सज़ा के तौर पर इसकी ज़बान में लोहे की जंजीरों को डालकर को जहन्नुम में लटका कर रखा है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मैंने तीसरी गुनाहगार औरत को देखा तो वो औरत अपने फिस्तियानों के साथ जंजीरों में फंसी हुई थी, जहन्नुम के दरमियान लटकी हुई थी। ये औरत जहन्नुम के दर्दनाक अजाब की वजह से ज़ोर ज़ोर से चीखो पुकार करके अपने गुनाहों की माफ़ी मांग रही थी। तो जब मैंने फरिश्तों से इस औरत के बारे में पूछा तो फरिश्तों ने बताया कि यह आपकी उम्मत की वो गुनाहगार औरत है जो औरत अपने शोर को अपनी अज़वाजी ज़रूरत पूरा नहीं करने देती थी और ना ही ये औरत अपने शोर को अपने करीब आने देती थी, और इसकी हरकत की वजह से इसका शोर गैर महरम लड़कियों के अंदर मशगूल होकर गुनाहों के अंदर मुब्तला हो जाता था। लिहाजा इसी वजह से इस औरत की सज़ा के तौर पर जहन्नुम के अंदर इस कदर दर्दनाक अजाब दिया जा रहा है। इसके बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए अली, जब मैंने चौथी औरत को देखा तो फरिश्तों ने इस औरत के दोनों टांगों में जंजीरें डालकर इसको जहन्नुम के अंदर लटकाया हुआ था।
جب میں نے فرشتوں سے اس عورت کے بارے میں پوچھا تو فرشتوں نے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے جو عورت اپنے شوہر کی اجازت لیے بغیر گھر سے باہر نکل جایا کرتی تھی، لہٰذا جن ٹانگوں سے یہ عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اس گھر سے باہر نکلا کرتی تھی، اسی ٹانگوں میں آگ کی زنجیروں کو ڈال کر اس کو جہنم کے اندر لٹکایا ہوا ہے، اس پر یہ دردناک عذاب ہو رہا ہے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں نے 5ویں گناہ گار عورت کو دیکھا تو وہ عورت اپنے ناخنوں کے ساتھ اپنے چہرے کے گوشت کو نوچ نوچ کر اتار رہی تھی، تو میں نے فرشتوں سے پوچھا کہ اس کو یہ عذاب کس وجہ سے ہو رہا ہے، تو فرشتوں نے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے جو عورت غیر محرم مردوں کے لیے اپنے چہرے کا بناؤ سنگار کیا کرتی تھی، جس چہرے پر یہ عورت اپنے شوہر کے علاوہ غیر محرم مردوں کو راضی کرنے کے لیے بناؤ سنگار کیا کرتی تھی، تو اب یہ سزا کے طور پر اپنے اسی چہرے کے گوشت کو اپنے ناخنوں سے نوچ نوچ کر اتار رہی ہے۔ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں نے 6ٹھی عورت کو دیکھا کہ فرشتوں نے اس کے دونوں آنکھوں کو نکال کر اندھا اور دونوں کانوں کو کاٹ کر بہرا اور زبان کو کاٹ کر گونگا بنا رکھا تھا، جہنم کی آگ کی شدت کی وجہ سے اس عورت کے دماغ کھول کر اس کی طرح باہر کو آ رہا تھا جس طرح چولہے پر رکھی ہوئی ہانڈیاں کھولتی ہے۔ فرشتوں نے مجھے اس عورت کے بارے میں بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے جو حرام کے بچے پیدا کر کے اپنے شوہر کے نام لگا دیا کرتی تھی، لہٰذا اسی وجہ سے اس عورت کو جہنم کے اندر اس قدر دردناک عذاب دیا جا رہا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں نے جہنم کے اندر 7ویں گناہ گار عورت کو دیکھا تو فرشتے اس عورت کو آگ سے بھری ہوئی تلوار کے ساتھ کپڑوں کی طرح کاٹ رہے ہیں اور اس عورت کے جسم کو کپڑوں کی طرح کاٹ کر چیر پھاڑ کر رہے ہیں اور پھر اس عورت کے جسم کے ٹکڑوں کو جہنم کے دردناک آگ کے اندر پھینک رہے ہیں۔ تو اس وقت میں نے فرشتوں سے پوچھا، آخر اس عورت نے کون سا ایسا گناہ کیا ہے جس کی وجہ سے اس کو اس قدر دردناک عذاب دیا جا رہا ہے؟ تو فرشتوں نے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ عورت آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے جو عورت اپنے جسم کو غیر محرم مردوں کے لیے پیش کیا کرتی تھی، کیونکہ یہ عورت اپنے جسم کو غیر محرم مردوں کے لیے پیش کیا کرتی تھی، اسی وجہ سے فرشتے اس کے جسم کو کاٹ کر جہنم کی آگ کے اندر پھینک رہے ہیں۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں اپنی امت کے 8ویں گناہ گار عورت کو دیکھا کہ فرشتے زبردستی جہنم کی پھیلی ہوئی آگ کو اس عورت کے منہ میں ڈال رہے ہیں، جس آگ کی وجہ سے اس عورت کا پیٹ اور انتڑیاں پگھل کر باہر گر رہی تھی، اور پھر فرشتے اس عورت کو اسی کے پیٹ کا نکلا ہوا گوشت اور انتڑیاں کھلا رہے تھے۔ میرے پوچھنے پر فرشتوں نے مجھے بتایا کہ وہ گناہ گار عورت ہے جو عورت معصوم لڑکیوں کو فروخت اور بے حیائی اور زنا پر لگایا کرتی تھی اور انہی لڑکیوں کی زنا کی کمائی کھایا کرتی تھی، لہٰذا اسی وجہ سے ان عورت کو جہنم کے اندر اس قدر دردناک عذاب دیا جا رہا ہے، اس لیے پیٹ کا پگھلا ہوا گوشت اور انتڑیاں اسی کو کھلائی جا رہی ہیں۔ اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں نے 9ویں عورت کو جہنم کے اندر دیکھا تو اس کا سر خنجیر کے سر کی طرح تھا اور باقی جسم گدھے کی طرح تھا، اور جہنم کے فرشتے اس عورت کو ایک ہی وقت میں مسلسل 1000 قسم کے عذابات دے رہے تھے۔ جب میں نے فرشتوں سے اس عورت کے بارے میں پوچھا تو فرشتوں نے مجھے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی امت کی یہ وہ گناہ گار عورت ہے جو عورت اپنے جھوٹ اور چغل خوری کی وجہ سے 2 خاندانوں کے درمیان نفرت اور فساد پھیلایا کرتی تھی اور مختلف انسانوں میں لڑائیاں کروایا کرتی تھی، لہٰذا اسی وجہ سے اس عورت کو جہنم کے اندر اتنا دردناک عذاب دیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے علی، جب میں نے جہنم کے اندر 10ویں عورت کو دیکھا تو اس عورت کا چہرہ کتے کے چہرے کی طرح تھا اور جہنم کی خوفناک آگ اس کے پاخانے کے راستے سے داخل ہو کر منہ کے راستے سے نکل رہی تھی۔ جب میں نے فرشتوں سے اس عورت کے گناہ کے بارے میں پوچھا تو فرشتوں نے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ گناہ گار عورت ہے جو عورت ناچنے اور گانا بجانے کا کام کیا کرتی تھی، لہٰذا اسی گناہ کی وجہ سے اس کو جہنم کے اندر یہ دردناک عذاب دیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد آخر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا
اے علی جان لو ہلاکت ہے اس عورت کے لیے جس عورت نے اپنے شوہر کو ناراض کیا، اور خوشخبری ہے اس عورت کے لیے جس عورت نے اپنے شوہر کو راضی کیا۔ پیارے دوستو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ جہنم کے اندر سب سے زیادہ تعداد عورتوں کی ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورتیں شیطان کی رسی ہیں، شیطان اسی کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری بہن بیٹیوں کو ہدایت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، یہ کہانی ہمیں یہی سمجھاتی ہے کہ اللہ کے حکم کو توڑنے کی کتنے سخت انجام ہو اور کتنی سخت سزا ہو سکتی ہے۔ خاص کر ان عورتوں کے لیے یہ کھلی نصیحت ہے کہ جو اپنی زندگی کو اللہ کی دی گئی ہدایت کے مطابق گزاریں۔ جو بھی گناہ کے راستے پر ہے وہ ابھی بھی توبہ کر کے اپنی آخرت سدھار سکتی ہیں۔ اللہ ہمیں اور سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور ہم سب کو ہدایت دے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، ہماری ویڈیو کو لائک اور کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔